مقصد لے کے آئے ہو پاک زہرا دا کریم بچڑا تھوڑے پورا خان یہ جشن کا انعقاد اس انجمن کی سائی مالک حقیقی بحق محمد و آل محمد اپنی سچی بارگاہ وچ قبول ایک بار سارے حلالی مل کے تمام مرحومین مومنین دے درجات دی بلندی واسطے فاتحہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلوات دا پڑھنا عبادت ہے اوچی آواز نال صلوات پڑھو بیماراں دی صحت یابی واسطے صلوات پڑھو اپنے وارث امام زمانہ علیہ السلام دے ظہور وچ تاجیل واسطے صلوات بلند آواز اللہم صلی علی صاحبان محترم ارباب دانش محبان وارثان کائنات میں بادشاہ حسین دے سارے مداخنہ دے جوڑے بردار ہوں تھوڑی پیشیں تے حاضر ہو کے تھوڑی سماعت تے نور محل تے سہن وچ محبت آل محمد دا مصلی بچھا کے اصول دیاں چند رکعات پڑھنا چاہنا ایک صلوات سارے اونچی آواز نہ پڑھ لو الٹنے کے لیے خیبر علی نے آستیں الٹی الٹنے کے لیے خیبر علی نے آستیں الٹی زمین سمجھی فلک الٹا فلک سمجھا زمین الٹنے کے لیے خیبر علی نے آستیں الٹی زمین سمجھی فلک الٹا فلک سمجھا زمین تواری زندگی ہوئے میں بسم اللہ کر ایتھے سارے میرے بزرگو نام ایتھے ذاکر بڑھ کے ہونا تو نام میں اپنے اپنے کدھی ذاکر سمجھے اسے کوشش لگا اسے یہ کوشش ہے کہ آل محمد برود معاشرہ آکھن جو او ساڑا آگئے کوئی ذاکری پاور نہیں کوئی ذاتی حیثیت نہیں کوئی کلم دی پاور نہیں وہ جس کے در کے حضرت سلمہ فقیر ہیں شاہ جی توجہ وہ جس کے در پہ حضرت سلمہ فقیر ہیں سلمان کون ہے فقیر تے میں آگ چھوڑے وہ جس کے در پہ حضرت سلمہ فقیر ہیں جڑا نبوت و امامت عصمت و ولایت دی اسلامیہ یونیورسٹی جو ایمان دی دسویں درجے دی ڈگری حاصل کرے اس طالب علم مسلمان ہے اور جس نو سیدہ کونین آپ چاچا آکھے حسنین نانا آکھیں جہدِ متعلق محمد دا فرمان وے سلمان تم میری اہلِ بیعت بچھو تھکنا نہیں
وہ سلمان وہ جس کے در کے حضرت سلمان فقیر ہے ایسے امیر صرف جناب امیر ہے. ایسے امیر صرف جناب امیر. صاحبان گرامی مجمع بہت زیادہ پہلی پہلی نوکری تہاڈے اس ناچیز دے حصے چاہیے. ابتدا اچھی ہوئے انتہا اچھی تے اسی تے منن والے انہاں دا جڑا ساڈا پہلے بھی کعبے چ آیا تے آخری بھی کعبے تے اسی. تھکیا نہ کرو دوویں حد بلند کر کے حیدری اللہ دی پوری کائنات وچ سرکار کائنات جا مرتبہ کسے دا بولو میرے نام. میں ہولی ہولی گلاں کر رہا مینوں یقین ہے میری آہستہ گلاں نوں بہت زیادہ سمجھ کے وصول کر سو. اگر خالق کائنات محمد نو خلق نہ کردا کائنات دی کوئی چیز بنان دی ضرورت ہی نہ ہے. ٹھیک ہے کائنات دی ہر چیز بابا جی تلے محمد مصطفیٰ دا مقام میجر صاحب بلند ایتھے آ کے میں حیران ہونا جس نو کائنات دا ذرہ ذرہ جھکے اس بادشاہ نو محمد آکھ دے. پوری توجہ اس بادشاہ نو محمد آکھ دے جس نو کائنات دا ہر ذرہ جس دی اطاعت کرے تعظیم کرے احترام کرے استقبال کرے اس نو محمد آکھ دے. حیران کیوں ہاں خود سوچ کے معیار میں وہ کتنا بڑا ہے. پوری توجہ خود سوچ کہ معیار میں وہ کتنا بڑا ہے جو سرور کونین کے کاندھوں پہ کھڑا ہے. بارہ لے بندے بارہ لے بندے تہاڈی زندگی خود سوچ کے معیار میں وہ کتنا بڑا ہے سرکار دو عالم کے جو کاندھوں پہ کھڑا ہے. اور ظہور مہدی علیہ السلام کی خاطر اور چار سطر پڑھ کے میرا خیال ہے میں قصیدے شروع کر دیا. ظہور مہدی علیہ السلام کی خاطر غدیر خم سے بڑا اہتمام کیا ہوگا. جی تو بار بار رکھنا سمجھو تے تھوڑی سماعت دی توہین. ظہور مہدی علیہ السلام کی خاطر غدیر خم سے بڑا اہتمام کیا ہوگا وہ جس کے بارہویں کا مقتدی بنے عیسیٰ وہ کائنات کا پہلا امام کیا ہوگا. اللہ میں بسم اللہ کروں میں بسم اللہ کروں نہیں نہیں نعرہ در لطف نہیں آیا سارے بولے سارے نہیں بولے تو میں حد بلند کر کے ہر بندہ واجب سمجھ کے حیدری تہاڈی زندگی وہ جس کے بارہویں کا مقتدی بنے عیسیٰ وہ جس کے بارہویں کا مقتدی بنے عیسیٰ وہ کائنات کا پہلا ہی امام کیا ہو. صاحبان گرامی واجب القدر میں کدی کروڑ گلاں بھی کرانا تے میں انجے سمجھنا کہ تہاڈے سامنے کچھ بھی نہیں. آپ ماشاءاللہ اس محفل پاک وچ شعرا ادیب دانشور وکلا سارے بیٹھے ہو. یہ میں تہاڈی مہربانی سمجھا کہ ساڈے جائے یہ چھوٹیاں چھوٹیاں بندن بھی تسی سونا کر کے سن دے تے سن دے تاں چلو حوصلہ افزائی ہوے تے بندے کو چنگا لکھن ہے. اجازت میں قصیدہ شروع کر دیا. صلوات ایڈی بلند پڑھو کہ جویں مالک نے انہوں لائے کے صلوات بنائے. صلوات پڑھن دے نال اللہ حاجات پوریاں کردا ہے. صلوات اونچی آواز نال پڑھ لو. ایک صلوات ہور پڑھ لو میں ادھر اللہ ایک باری بیماراں دی صحت یابی واسطے صلوات پڑھ لو. اے قصیدہ میں بالکل نواں پڑھن لگا
ਅਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਾਬਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਰਦੀਫ ਨਿਵਾਣ ਦਾ ਕਾਇਲ ਹਾਂ ਕਿ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੋਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਨਵੀਂ ਨਵੀਆਂ ਰਦੀਫਾਂ ਮੰਗਣਾ ਅਤੇ ਮਾਲਕ ਰਦੀਫ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਮੇਰੇ ਪੂਰੇ ਕਰਨਾ ਸਲਵਾਤ ਬੁਲੰਦਾਬਾਦ ਨਾ ਪਾ ਅੱਛਾ ਮਵਾਲੀ ਹੂੰ ਮੁਝੇ ਝੂਠਾ ਭਰਮ ਭਰਨਾ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਜਮਾ ਸਾਰੇ ਇਸ ਮਕਾਮ 'ਤੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਬੰਦੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੋ ਮਵਾਲੀ ਹੂੰ ਮੁਝੇ ਝੂਠਾ ਭਰਮ ਭਰਨਾ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਕਭੀ ਵੀ ਗਰਦਸ਼ੇ ਅਯਾਮ ਸੇ ਡਰਨਾ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਓ ਮੈਂ ਘਬਰਾਊਂ ਭਲਾ ਕਿਉਂ ਤਲਖੀਏ ਨਾਰੇ ਜਹੰਨਮ ਸੇ ਵੋ ਘਬਰਾਏ ਜਿਸੇ ਨਾ ਦੇ ਅਦੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੈ ਦਰੀ ਅਲੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਔਰ ਜੋ ਉਲਫਤ ਅਲੀ ਕੀ ਗਿਜ਼ਾ ਪਰ ਪਲੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਉਲਫਤ ਅਲੀ ਕੀ ਗਿਜ਼ਾ ਪਰ ਪਲੀ ਨਹੀਂ ਹਰ ਗਿਜ਼ ਵੋ ਕੌਮ ਅਮਨ ਸੇ ਫੂਲੀ ਫਲੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਲੋ ਨਾ ਬੋਲ ਪਾਏਗਾ ਹਰ ਗਿਜ਼ ਵੋ ਕਬਰ ਮੇ ਜਿਸ ਸ਼ਖਸ ਕੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਕਾ ਵਾਰਿਸ ਅਲੀ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਤੋਂ ਸੁਣਾ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਹੈਦਰ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਆਗੇ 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 ਹੈਦਰ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆਗੇ ਹੈਦਰ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਆਗੇ ਹੈਦਰ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਆਗੇ ਹਰ ਪਿਆਰ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਦਾ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੇ ਆਉਣਾ ਹੈਦਰ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਆਗੇ ਹਰ ਪਿਆਰ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਹੈਦਰ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਆਗੇ ਹਰ ਪਿਆਰ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਹੈਦਰ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਪਿਆਰ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਹਰ ਪਿਆਰ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਹੈਦਰ ਕੋ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੂੰ ਮਗਰ ਹੈਦਰ ਕੋ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਤਵੱਜੋ ਕਹਿ ਦੂੰ ਮਗਰ ਮੇ ਯਾਰ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜੀਵੋ ਭਾਈ ਮੈਂ ਮੁਤਮੈਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹਰ ਪਿਆਰ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਦਾ ਸਤਰਾਂ ਵਸੂਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਹੈਦਰ ਕੋ ਖੁਦਾ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦੂੰ ਮਗਰ ਮੈਂ ਯਾਰ ਪੁਰਾਣਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਦਾ ਦਹੂਰ ਹੋਇਆ ਲੰਬੀ ਨਸਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਮੁਹੰਮਦ ਚ ਆਇਆ ਹੁਣ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਬਈ ਹੱਥੋਂ ਪੇ ਉਠਾਇਆ ਸਰਵਰ ਨੇ ਕਾਬੇ ਸੇ ਖੁਦਾ ਕੇ ਮਜ਼ਹਰ ਕੋ ਪਿਛਲੇ ਬੰਦੇ ਵੇਖ ਰਹੇ ਤਿਆਰੀ ਚ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ ਪਿਆਰ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗ ਯਾਰ ਪਿਆਰ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਯਾਰ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਸਦਰ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੀ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਹੱਥੋਂ ਪੇ ਉਠਾਇਆ ਸਰਵਰ ਨੇ ਕਾਬੇ ਸੇ ਖੁਦਾ ਕੇ ਮਜ਼ਹਰ ਕੋ ਯੂੰ ਦੇਖਾ ਬੰਦੇ ਬੇਸਾਖਤਾ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜੋ ਮੈਂ ਹੱਦ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਗਿਆ ਹੈਦਰੀ ਹੱਥੋਂ ਪੇ ਉਠਾਇਆ ਸਰਵਰ ਨੇ ਕਾਬੇ ਸੇ ਖੁਦਾ ਕੇ ਮਜ਼ਹਰ
Hadari
تھا آج مگر میں بسم اللہ کر تھوڑی زندگی ہوئے ہے تخت پہ بیٹھا آج مگر حقدار برا نہ لگتا ہے حقدار برا نہ میرے سامنے تو بڑے شاعر بیٹھے ہو شیر میں ایک مجبور ہو کے اور لکھ لے ارتھا معاشروں سے بہت زیادہ رش اکیل شاہ جی اتنا رش کہ بندہ سوچ بھی نہیں سکتا اتھے رہ جی کوئی نہیں جانا ایک بندہ سوچ سی جو میں چوری دینا لو جنت ابو اکراس کر جاؤں جیسے اگے کھڑا ہو سی فرشتہ اوے کتھے اچھا چلے ادھر نہیں اس پاس جیسے پھر اگے فرشتہ جیڑے پاسے جیسے نہ گو فرشتے ڈاک لے سی بڑا حیران اس فرشتے بول کے گل کڑی آکسن اب بھاگ کے جائے گا تو کہاں ہر سمت ہمارے پہرے توجہ نہیں کی تھی توجہ نہیں کی تھی ہر بندہ تیاری کر میرے قلم کے نال ٹر دے آؤ فرشتے گل کڑی آکسن اب بھاگ کے جائے گا تو کہاں ہر سمت ہمارے ایڈا وڈا نعرہ سناؤ جب میرا دل کرے میں قصیدہ ہو اور سونا کر کے پڑھا یا حسین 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 حسین یا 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 جنہاں دی دھڑکنا تے سٹیج تے حسین دی حکومت حد بلند کر کے ہائے علی ہم کو وسیلہ گھا ہے خزینہ حسین کا مطلب سمجھو چند بندے سے چپ کر کے بیٹھے رہا سنا نا میرے قلم دی توہین ہے تواری دعا دنال پڑھایا قلم دنیا کے ہر گنی سے ہر سگی سے دوستو دنیا کے ہر گنی سے ہر سگی سے دوستو ہم کو وسیلہ گھا ہے خزینہ حسین کا وہ لعنتی ہے دوزخی ہے شک نہیں کوئی وہ لعنتی ہے دوزخی ہے شک نہیں کوئی اے جس کے دل کے جوف میں کینہ حسین کا جی وہ پہیا جی وہ پہیا ہر مدہ بولے بسم اللہ کرام
سیدادہ آپ کے دعویٰ دے رہے ہیں جو میرے کلم دنال چلنا اگر دہلیز حسین سے سجدہ نہ کرو تو سائیاں دیا تعالی ہے جل کے جس کے دل کے جاؤ اس میں کینہ حسین حسین مولا نازل ہوئے محمد ہتھا دے جایا جنت تمہیں گیا سترہ کھڑا جانا ان چہرہ چمیاں پیشانی چمی اکھی چمیاں رخسار چمے زبان چسائی توجہ ہے پریشان تو نہیں ہوگا ہاتھ ویکھے چمے تے ویکھن لگ پئے علی ویکھ گئے سنا نبی بار بار پتر دے ہاتھ ویکھ دے چم دے ہو تے ویکھ دے کیا ہو نبی ادن یا علی میرے قریب آؤ میرے قریب آؤ آ کے ویکھو دسائی ایک بار صلوات پڑھ لو بلند آواز آ میرا پتر جلدی مالکان اعجاز میرا فخر اعجاز حسین جھنڈوی میرے بھاوے چھوٹا بھرا ہے لیکن میری سائن دے پتران دا سانا خان ہے انہاں واسطے زاکرہ واسطے رکنا یہ میرے واجب ہے تیاری میرے پاس ہے ہم کو وسیع لگا ہے خزینہ حسین کا ہے جس کے دل کے جوف میں کینہ حسین کا محمد رخسار چمے ہاتھ ویکھ رہے علی عدل سن نبی بار بار پتر دے ہاتھ کیوں ویکھ دیو نبی ادنی علی میرے قریب آؤ ویکھ دائی سن نبی کیا ویکھ نبی ادن بس لوح سے حسین ہے اس کی ہتھیلیاں تقدیر کو اشارے سے لکھتی ہے انگلیاں تیاری کرو تیاری کرو تیاری کرو میں بہت بڑا قصیدہ شروع کر بیٹھا ہوں نبی ادنی علی ویکھ دائی بس لوح سے حسین ہے اس کی ہتھیلیاں تقدیر کو اشارے سے لکھتی ہے انگلیاں پلکوں کے ایک اشارے سے بنتے ہیں رات دن روشن ہے اس کے نور ستاروں کی چمنیاں چاند بندے پچھلے بندے بڑے تھکے بیٹھے ہو یار دمے ہاتھ بلند کر کے حیدری بس لوح سے حسین ہے اس کی ہتھیلیاں تقدیر کو اشارے سے لکھتی ہے انگلیاں پلکوں کے ایک اشارے سے بنتے ہیں رات دن تیاری کرو تیاری روشن ہے اس کے نور ستاروں کی چمنیاں کہتے ہیں چوم چوم کے محبوب کبریا کہتے ہیں چوم چوم کے محبوب کبریا قرآن سے حسین ہے سینہ حسین کا حیدری یا علی بڑا مہربان شاباش حیدری دل جو حسین بادشاہ دی محبت ہوئے عقیل شاہ جی میں ایک دنکیڑا بند نہیں بول دا موتر داک جا غلام آزا جھنڈوی اے تو سن شیعہ حسین نو سر تے نہیں چالیا اور میں کہا یار جی چالیا تو دعا کر حسین سر تے رہ جا میں نے ممبر دی قسم حسین بادشاہ کی مقام تے بھی نہیں آکھا جو میں فلان طبقے دا امام حسین تم حسین انسانیت اصحاب شیعہ دے بخت چنگین ساڑے نصیب چنگین انہا لوگاں رال مل کے حسین کردہ شیعہ دے حوالے کر چھوڑے حسین ہے شیعہ اور نصیب کیا چاہی دیں مہدرد اکجار ادا جھنوی میں بیک دستر سن کے کڑا بندہ خاموش رہا دے اٹک دادی مجمع ہوئے کلم غلام رضا جھنڈوی دا ہوئے مجمع میرے سامنے بیٹھا ہوئے تو نہ بولے میں نے ممبر دی قسم اس تو زیادہ دکھ دی بات ہے کوئی نہیں آدھا غلام رضا جھنڈوی میں نے ڈسا بھار ویلے حسین حسین مجلسان زنجیر زنی یہ وجہ کیا ہے میں کہتے ہیں پتہ نہیں تمام حسین والی طرف وکیل بن کے عقیدہ ظاہر کر رہے ہیں جو بھی غم حسین میں بیمار ہو گیا بس جان لو کہ صاحب کردار ہو گیا میں بسم اللہ کہتا ہوں یا علی یا علی میں بسم اللہ کہتا ہوں جی وقت سارے بولو حیدری یا علی میں نوکرہ سیدہ تھا میں نوکرہ عدر رضا جھنوی عقیدہ کیا میں کہ سن لائن جو بھی غم حسین میں بیمار ہو گیا بس جان لو کہ صاحب کردار ہو گیا جو بھی غم حسین
جو پلے سے رات سے وہ پار ہو گیا۔ اظہار کی تگیڑا جو بھی غم حسین میں بیمار ہو گیا، بس جان لو کہ صاحب کردار ہو گیا۔ جو کشتی حسین میں اسوار ہو گیا، سمجھو پلے صراط سے وہ پار ہو گیا۔ بیٹھے ہیں اس میں انبیاء بخشش کے واسطے، بیٹھے ہیں اس میں انبیاء بخشش کے واسطے۔ یہ مجلس عزا ہے سفینہ حسین کا۔ جو بھی غم حسین میں بیمار ہو گیا، بس جان لو کہ صاحب کردار ہو گیا۔ جو کشتی حسین میں اسوار ہو گیا، سمجھو پلے صراط سے وہ پار ہو گیا۔ بیٹھے ہیں اس میں انبیاء بخشش کے واسطے، بیٹھے ہیں اس میں انبیاء بخشش کے واسطے۔ یہ مجلس عزا ہے سفینہ حسین کا۔ جی بابا بڑا سونا سنیا جی، میں نہیں چاہتا جو تہاڈی دعا دے نال تے سب کچھ مل جائے، تہاڈا حق لے کے ٹر جاؤں۔ صحیح ادا پوری توجہ، غلط ہے جو آدن حسین قتل ہویا، غلط ہے جو آدن حسین مویا۔ مینو دسو آپ کیویں مر سکتے جڑا زندگی موت آپ عطا کردا ہو؟ یزید دی جرت حسین نو مارے نا نا نا، جیڈا وڈا بندہ ہوئے نا کام بھی اس دے ذمے اوڈا وڈا لگتا ہے۔ بولو میرے نال، پریشان تے نہیں بیٹھے؟ جیڈا بندے دا لے والا ہوئے اس دے معیار دے مطابق ذمے کام لگدا ہے۔ انج گل، جب تک کام نہ ہوئے مدن نیندر نہیں آوندی، کام ہو جاوے۔ عباس علی شاہ جی آرام دی نیندر آندی، عقیل شاہ جی کام نہ ہوئے نیندر نہیں آندی، کام ہو جاوے نیندراں دی۔ ہن حسین دا معیار ویکھ، کیا جرت غلام رضا جھنڈوی دی جو معیار حسین دساوے؟ اپنی ذہنی زمین دی پیداوار دے مطابق دساں، جیڑا محمد مصطفیٰ نو زمین تو عرش برین تے بلاوے، اس معیار نو اللہ آکھ دین۔ توجہ یار، توجہ، محنت کرتا صرف تہاڈے تو دعا واسطے۔ جیڑا محمد مصطفیٰ نو فرش زمین تو عرش برین تے بلاوے، اس معیار نو اللہ دین۔ تے جیڑا اللہ نو عرش برین تو زمین تے بلاوے، اس معیار نو حسین آکھ دین۔ اللہ جانے چند بندے کیوں نہیں بولے۔ ہن حسین دے ذمے کم معیار دے مطابق لگا، سردار صاحب لوگ ہیں حسین دے ذمے کم دین بچان دے لگا۔ نا نا، دین تے حسین آپ ہے، دین بچان دا کم حسین بچان دا کم زینب دے ذمے لگے۔ تھکیا نہ کرو، حسین دے ذمے کم کیڑا لگا؟ مینوں ممبر دی قسم ہے بھاویں کوئی سن کے فتوا لاوے، حسین دے ذمے کم لگا اللہ بچاون دا، توحید بچاون دا۔ ہن ویکھے کم ہو جاوے مکمل، آرام دے نیندراں دی قتل نہیں ہویا، مویا نہیں۔ مینوں ممبر دی قسم ہے 10 محرم الحرام تو لگ کے قیامت تک واسطے یزید نو موت دے کے اللہ نو زندگی عطا کر کے بطول دا بچڑا ریگے سہارا نو رش کے مولا بنا کے آرام دے نیندر سنبھیا۔ جڑے بندے محنت نو دعا کردے ہو، جڑے بندے محنت تے بولدے ہو، اور جملے کتھوں لے آواں؟ جڑا حسین ستا، محمد مصطفیٰ تو نور محل چھٹا، دید نور محل دی آئے۔ یہ شعر مینوں زندگی تو زیادہ پیارا ہے، ہن ہر بندہ میرے مرن تو بعد بھی یاد آوے تے دعا ضرور کرنا۔ محمد تو نور محل چھٹا، دید نور محل دی آئے، آ کے کھلو گئے بی بی دی بابا کے تیار ہو۔ اس نبی گل کڑی آخر، مجھ کو ملائکہ نے بتایا ابھی ابھی رش کے عدن ہے شہر بسایا حسین نے۔
کر رہے تیاری نہیں کر رہے توجہ طالبان نبی گل کے لیے زہرا مجھ کو ملائکہ نے بتایا ابھی ابھی رش کے عدن شہر بسایا حسین نے جس دشت کے مزاج سے ڈرتے تھے انبیاء اس کو حسین ترین بنایا حسین نے واقعی تسی کلم دنال پیار کر دیو واقعی پیار کر دیو یار ایک باری حد بلند کر گیا ہے داری بی بی عدی بابا کت جا رہے ہو نبی گل گڑیا کریں مجھ کو ملائکہ نے بتایا ابھی ابھی رش کے عدن ہے شہر بسایا حسین نے جس دشت کے مزاج سے ڈرتے تھے انبیاء اس کو حسین ترین بنایا حسین نے اپنا مدینہ چھوڑ کے اے میری لاڈلی اپنا مدینہ چھوڑ کے اے میری لاڈلی میں دیکھنے چلا ہوں مدینہ حسین کا نہیں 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 تواری زندگی ہوئے ان بارہ لے بندے جڑے بیٹھے جڑے سمجھ دے جو مجلس پاک کے دعا کی قبولیت ہوں دی محترم آخر رضا جھنڈوی تسان شیعہ نے حسین منتا من کے دواریاں کردے چک کے دواریاں تسان کربلا رکھے آ کی کوئی غریب ہوئے امیر ہوئے سب تو بڑی خواہش دواری دی اجاز حسین شیر میں لکھیا نہیں پاک بطول نے خود عطا کی تے دعاوان دی قبولیت دعزامن شیر رکھن لگا کہ کربلا رکھے آ کیا نے قدم علی شاہ جی میں نے ممبر دی قسم میں نے بولیا فوراں کلم نے سینہ کرتاس نے مبدت حسین دا مسلح سمجھ کے جنہی نماز پڑھی دس نہ جانا آدھے کربلا رکھا گیا میں کہ سن لے اس سر زمین کی میں بھلا تعریف کیا کروں آتے ہیں وہاں فرشتے عبادت کے واسطے اور نہ تھکی اور نہ تھکی لے آدھے حسین اس تو کہ میں نہیں پڑھ لکھ سکتا آدھن کیا رکھا ہے میں کہ سن لے اس سر زمین کی میں بھلا تعریف کیا کروں آتے ہیں وہاں فرشتے عبادت کے واسطے اس کا مقام سوچ سے آگے نکل گیا آتے ہیں وہاں رسول زیارت کے واسطے اس کا مقام سوچ سے آگے نکل گیا آتے ہیں وہاں رسول زیارت کے واسطے کربل کی سر زمین کو جھکتا ہے عرش بھی کربل کی سر زمین کو جھکتا ہے عرش بھی کربل کی سر زمین کو جھکتا ہے عرش بھی اس پہ لگا ہے خون پسینہ حسین کا بسم اللہ کر رہا سارے بولو حیداری تسی آباد رہو ٹائم زیادہ تو کیا ہو گیا میرا خیال زیادہ ہو گیا ٹائم جڑا حکم ہے میں حکم دی تعمیل کرنا چاہنا ہے سلوات اچھی آواز نہ پڑھو جس کی عظمت سنانے لگا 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 عظمت سنانے لگا ہوں جس کے عظمت سنانے لگا ہوں پریشان تو نہیں ہو گئے جس کے عظمت سنانے لگا ہوں ہے بہو سیدہ فاطمہ کے میں نے واقعہ نکر رضا جھنوی لازمی پڑی جس کی عظمت سنانے لگا ہوں ہے بہو سیدہ فاطمہ کی فرد ثانی اگنے جانا ہم جس کی عظمت سنانے لگا ہوں ہے بہو سیدہ فاطمہ کی ہے بہو
درگاہ بن گئی حاجرہ کی. نہ تھکو یار نہ تھکو, تھوڑی زندگی ہوئے جس کے قدموں کی پاکیزہ مٹی سجدہ گاہ بن گئی حاجرہ کی, سجدہ گاہ بن گئی حاجرہ کی. سادات کی عزت کی قسم ہے حیات نہ لکھن دادی, سجدہ گاہ بن گئی حاجرہ کی. شاید اس تو گردا جھنڈ بھی نہ لکھ سکے, سلوات پڑھ لو بلند آواز دینا. سلوات اور پڑھ جس کے قدموں کی پاکیزہ مٹی سجدہ گاہ. بندے حیران رضا جھنڈوی بہو سیدہ فاطمہ کی آخائی بتول دینا ہے کس نو دی گل کر رہے ہیں؟ ہر بندے دعا لین واسطے عرض کر رہے ہیں عنوان میرا دوست تو میرا باب ہے. گھٹ کوشش ہوئی اس مضمون تے کسی دا لکھا تھوڑی زندگی ہوئے عنوان میرا دوست تو میرا باب ہے عصمت کے پاک ملک میں عزت مآب ہے. عنوان میرا دوست تو میرا باب ہے عصمت کے پاک ملک میں عزت مآب ہے. قرآن کی مثل صبر کی اکمل کتاب ہے یہ بے نظیر بے مثال لاجواب ہے. قرآن کی مثل صبر کی اکمل کتاب ہے یہ بے نظیر بے مثال لاجواب ہے. اس کا مقام میں بھلا کیسے کروں بیان, اس کا مقام میں بھلا کیسے کروں بیان, خیبر شکن کی ہے بہو کربل شکن کی ماں. بلند کر کے حیدری عنوان عنوان میرا دوست تو میرا باب ہے عصمت کے پاک ملک میں عزت مآب ہے. قرآن کی مثل صبر کی اکمل کتاب ہے یہ بے نظیر بے مثال لاجواب ہے. اس کا مقام میں بھلا کیسے کروں گیا, اس کا مقام میں بھلا کیسے کروں گیا, خیبر شکن کی ہے بہو کربل شکن کی ماں. تیاری تیاری کرو اس کی ہے بہو کربل شکن کی ماں. پہلے خدا نے اس کو حسین گھر عطا کیا, شبیر سا جہان میں شوہر عطا کیا. پہلے خدا نے اس کو حسین گھر عطا کیا, شبیر سا جہان میں شوہر عطا کیا. پہلے خدا نے اس کو حسین گھر عطا کیا, شبیر سا جہان میں شوہر عطا کیا. کرب و بلا کی جنگ کی فتح کے واسطے اللہ نے رباب کو اصغر عطا کیا. ایو حق ہے, ایو حق ہے سنندا جی میں تسی سن دے, ایو حق ہے میرے قلم دے دل دا خون زیادہ کپ دے سن. کرب و بلا کی جنگ کی فتح کے واسطے اللہ نے رباب کو اصغر عطا کیا. کرب و بلا کی جنگ کی فتح کے واسطے اللہ نے رباب کو اصغر عطا کیا. لوگوں بڑی عظیم ہے اصغر کی والدہ, لوگوں بڑی عظیم ہے اصغر کی والدہ, رب کی طرح کریم ہے اصغر کی والدہ. آباد رہو یار آباد رہو. لوگوں بڑی عظیم ہے اصغر کی والدہ, لوگوں بڑی عظیم ہے اصغر کی والدہ, رب کی طرح کریم ہے اصغر کی والدہ, رب کی طرح کریم ہے اصغر کی والدہ. مشن حسینیت کی یوں امداد کر گئی, پل میں یزیدیت کو یہ برباد کر گئی. زندگی شرم کر کے نہ رہو, بہت بڑی بڑی عظمت ہے نہ دگا میں تیرا.
مشن حسین یت کی وہ مدد کر گئے پر میں یزید یت کو یہ برباد کر گئے مشن حسین یت کی وہ مدد کر گئے پل میں یزید یت کو یہ برباد کر گئے دفنا کے اپنے لال کو کربل کی ریت پر اللہ کی زمین کو آباد کر گئے دفنا کے اپنے بسم اللہ کو کربل کی ریت پر پھر آکھو اللہ کی زمین کو آباد کر گئے دفنا کے اپنے لال کو کربل کی اور مکمل توجہ کرو اللہ کی اجاز زمین توجہ کو آباد کر گئے ممنونیت کا دہر میں یزدان ہو گیا ممنونیت کا دہر میں یزدان ہو گیا یعقوب اس کے صبر پہ حیران ہو گیا اللہ اکبر اجر نکی نکی اولاد اللہ جی کرا میں سیدہ میں نہ کرا ممنونیت کا دہر میں یزدان ہو گیا ممنون اس کا دہر میں یزدان ہو گیا یعقوب اس کے صبر پہ حیران ہو گیا یعقوب اس کے صبر پہ حیران ہو گیا یہ ہے مخدوم کل انبیاء کی اور غیرت ہے دین خدا کی اور غیرت ہے دین خدا کی یہ ہے تاریخ کر محسن یہ بھی ہے لا الہ جی کرا سیدہ دا میں نہ کرا میں نہ کرا مشن حسین یت کی امداد کر گئے پل میں یزید یت کو یہ برباد کر گئے دفنا کے اپنے لال کو کربل کی ریت پر اللہ کی زمین کو آباد کر گئے دفنا کے اپنے لال کو کربل کی ریت پر اللہ کی زمین کو آباد کر گئے ممنون اس کا دہر میں یزدان ہو گیا ممنون اس کا دہر میں یزدان ہو گیا یعقوب اس کے صبر پہ حیران ہو گیا یعقوب اس کے صبر پہ حیران ہو گیا یہ ہے مخدوم کل انبیاء کی اور غیرت ہے دین خدا کی اور غیرت ہے دین خدا کی یہ ہے تاریخ کرب و بلا کی میں پتر قربان تاریخ کرب و بلا کی محسن یہ بھی ہے لا آئی قاتل چوتری سالاں دا جڑے رون آئے ہو جڑے مکان لے ہونے میں بیاد آئی قاتل چوتری چوتری او سالاں دا مقتول فقط چھ ماہ دا اے حرمل نے جیا تیر چلایا ہاتھ جگر تے آ گیا مارا جی کرا جی کرا میں نہ میں بیاد آئی قاتل چوتری سالاں دا ماتم کیوں نہیں کرتا تیرے مد بچ ماتم جائے دے جے مقتول فقط چھ ماہ دا او حرمل نے جیا تیر چلایا ہاتھ جگر تے آ گیا مادا او میری حسرت ہے یہ بولیاں بولے تے ماریا تیر جفا دا دیکھوں قبر دے وچ وی معاف نہ کر سا آیا وین اصغر لے او میری حسرت ہے یہ
عزیز نو ممبر دیواں جڑے سید تہاڈی کنیز دا پتراں ایک گل تہاڈی دی اجازت لے کے ماواں بھیڑا دھیاں دے نال کرنا جان میڑیاں ماواں میڑیاں بھیڑا میڑیاں دھیاں آقا جا مضمون شروع کر بیٹھا میں آپ اولاد الاں غلام رضا جنوی عمر دی عزیت نال تہاڈی جُتی ویکھاں تے بتول دیاں دھیاں دے مجرم میریاں ماواں میریاں بھیڑاں میریاں دھیاں جنہاں دیاں جھولیاں چ نکے نکے بال ہن جب تک میں مخدوماں دے تسے پتر دی گل کراں کوئی میری ماں بھیڑ بال دودھ نہ دے ال جڑ کے دے پاسے دے نال بہ کے وال کھول کے مکان جلدی آئے اللہ سلامت رکھی اللہ سلامت رکھی اللہ جانے کچھ بندے کیڑے خیال چ بہ کے بہ رہے ہو میں منبر دی قسم ہے پتہ نہیں کیڑی جات بہ کے سجاد مکان جل ہوئی رو رو گدر اج رو میں تیرا ممنون میرا ویر ڈاڈا تسائی لگیا تیر مکھا ماں سیدہ دا صدا صاحب لگیا تیر تیر چھکیا اس اولے جی بول کے جلدا میں غریبا جنا کہ اللہ میں غریبا جی کراں میرا نوجوان بھائی دا غلام رضا جھنوی دا ساسگر دا خون کن گیا ہے میرے منبر دی قسم احسان بتول دے پتر دا انج پتر دا خون چلو جلی ایس تھوڑا جا خون ارادہ کیتے آسمان تے سٹاں آسمان دا واز مولا میرے تک نہ پہنچاویں بارش نہ ہو سیا پر سید زمین تے سٹاں زمین چ زلزلہ آ گئے آواز دا مولا میرے تے نہ سٹے سبزی نہ اگ سیا مولا کوئی شے نہ اگ سیا بتول دے قدم ڈالا گوار میں پتر دا خون داڑی تے خراب کر لیا ہے ویکھ اللہ ربا بول کے دی مولا میرے جی دیا غریب نہ سڑا میں پہلی مستوراں جے گم پیو تیر کمان جہیز دیتا ہے سید ادا رباب جنگ نہیں لڑنی آ میری مدد کر آ کربلا چ دین بچے نے آ توحید بچے نے آ لوگاں دی اولاد بچے نے آ میں سادا دی کنیز دا پتراں حیا دے نال پڑھن دا دیاں اجر رباب خیمے چ باہر نہیں آئی اللہ انہاں دی عظمت تو واقف ہے اللہ ویک جا ہو رہا ہو جلدی کربلا دے میدان وچ لگیا ونجو دروازے خیمہ تو لگ کے شبیر تک نوری کناتاں دے انتظام کرو زہرا دی باہیا نو باہر آونا چاہندی ہے اللہ دی قسم اے کناتاں لگ گئیاں رباب شبیر دے قدم تلا کے دی مولا میں حاضر ہاں سید رباب تو پتر جا میں قبر بنے نا دسو یار میرے دسو کہ ماں نے پتر دی میت چاہیے جڑے ماتم کرنا چاہتے ہو رباب نے پتر دی میت چاہیے چم دیے دیکھ دیے ویک دی اللہ تو راضی ہو جا اللہ ویک دا حاجرہ ذرا جنت دا بوا کھول کے ویک اصغر دی ماں دا حوصلہ حاجرہ جنت دا بوا بند کر کے دی اللہ اے ہو رن اساں ہو رہا شبیر نے تلوار دے نال قبر بناونی شروع کیتی ہے جڑے اٹھ کے ماتم کرن دے آ دیو ابراہیم دا ہاتھ اسماعیل دے ہاتھ تے آئے انج ویکھ کے پترا ٹر جلدے آ اے پہلا پیو ہے دنیا تے اے پہلا پیو ہے دنیا تے جڑا پتر دی قبر کھڈے دے اے پہلا پیو ہے دنیا تے جڑا پتر دی قبر جڑے پیو بیٹھے ہو پتراں دے رب جانے کہ مجبوری تو رب اللہ اکبر مقصد رومن دے نال پتر نو قبر چ لہایا سوچ رہا ریت پاوا قبر بناوا میرا پتر پمالی تو بچ جاوے اج بک ریت بھریا پیر کجے گائے زانو کجے گائے
پیٹ کر جا گیا سید آدھا معاف کرائے جڑا منہ دیواری آئیے اج بک ریت کا بھر گیا دے ریت گرم تیرا چہرہ نرم او میرا تراہڑی دا تسا بچڑا او تے تماد کھیری نہیں پیتا میں منبر دی قسم ہے تیریاں باوز وکھی دی قسم ہے اوکھے ویلے بھیراواں نوں بھیرا یاد آندے ان شاء اللہ کہندی کنڈ خالی نہ ہوئے بھیرا کمر دا زور آندے ان حقل مار کے دبا سرمائے غریب او منبر دی قسم جڑا باغ دا نام آئے کئی وار